یه خوفیه سوال چایا ہے چاروں اور ہم شکلوں کا جال ہو گئی ہے سب کی ادلا بدلی نہیں خبر کون ہے اصلی کون ہے نقلی کہانی میں ٹوئنز دکھا کر اپنے ڈانس کو شنچان کرے گا انکور مسٹری اسوں دیکھئے مووی شنچان ڈانس امیگو 21 دسمبر شنیوار دوپہر 1 بجے صرف سونی یہ پر